मेरी बहू चतराल से है, तो ये तो हमारे लिए अपना घर है, लेकिन जो हमने आज रास्ते में लोगों का जो जोश देखा है और जो उन्होंने कहा है कि हमने अब इमरान खान के लिए हर कोशिश करनी है, अब वक्त आ गया है कि हमने आराम से बैठना नहीं है। सारों ने मिल के, पाकिस्तानियों ने मिल के, आप कश्मीरियों को देखें, कश्मीरी जाकर बैठ गए अपने हक के लिए। इमरान खान ने हर पाकिस्तानी को कहा है कि आज अगर आप नहीं खड़े होगे अपने हक के लिए, आपका ख्याल है मैं बचा हुआ, कोई नहीं बचेगा इनके जुल्म से, इनकी नाइंसाफी से कोई नहीं बचेगा। सिर्फ इमरान खान नहीं है, थोड़े से लोग नहीं है, कहीं से आपको इंसाफ नहीं मिलेगा। अब वक्त आ गया, जो इमरान खान ने कहा है कि बच्चों आप लोगों का मुस्तकबिल है, हमारा नहीं है, आपने अपने मुस्तकबिल के लिए लड़ना है, आपने जुल्म के खिलाफ खड़े होना है। आज बारी नहीं आएगी। सहाफियों को एक दफा हमने कहा था जब अरशद शरीफ का शहादत हुई है कि उसने स्टैंड लिया, आप उसके लिए एक दिन के लिए, 2 दिन के लिए सारे चैनल छोड़ के इकट्ठे बैठ जाओ, सारे चैनल बंद हो जाएंगे। नहीं बैठे, उन्होंने एक एक करके, हर उनकी बारी आई है, हर एक की बारी आ गई, सबको उन्होंने एक एक करके फारुग कर दिया। इसी तरह अगर आप लोगों का ख्याल है कि हम बच जाएंगे, आप नहीं बचेंगे। हर पाकिस्तानी अगर कबूल करेगा जुल्म को, तो जुल्म बढ़ेगा, कम नहीं होगा। अगर इमरान खान के लिए हम नहीं खड़े होंगे, उन्होंने 8 महीने के लिए उनको जालिमों ने कैद तन्हाई में रखा हुआ है। अब हमें, हमारी फैमिली को, आप लोगों को ये कबूल नहीं होना चाहिए। जब 85% लोगों की आवाज आप बंद करने की कोशिश करें, कि इमरान खान की आवाज नहीं बंद करें, या आपकी आवाज बंद करें। आपकी आवाज को बंद करना चाहते हैं, आप चाहते नहीं कि आपके लिए कोई आवाज उठाए। आज अगर इमरान खान जेल में बैठे हुए, वो अपने लिए नहीं बैठे, वो कल निकल सकते हैं। अगर वो ये अहद करें, इनको वादा करें, आप लोगों की आवाज नहीं बनेंगे। वो जेल में इससे बैठे हुए क्योंकि वो आप लोगों की आवाज हैं। अगर आज वो ये कुर्बानी अपने मुल्क के लिए दे सकते हैं, आप अपने लिए ये कुर्बानी दे सकते हो कि नहीं? इंशाअल्लाह। इमरान खान के लिए भी ना दो, आज आप अपने लिए कुर्बानी दो, मुस्तकबिल के लिए कुर्बानी दो। इंशाअल्लाह। पाकिस्तान तहरीक-ए-इंसाफ जिंदाबाद, पाकिस्तान तहरीक-ए-इंसाफ जिंदाबाद, इमरान खान जिंदाबाद, इमरान खान जिंदाबाद। आपने इंशाअल्लाह मुत्तहिद होना है, सब पाकिस्तानियों ने, और जल्द आपने हमने MNAs, MPs, आपके तो आपको पता है कि जेल में भी है चतराली साहब, बिल्कुल 10 साल की कैद है, उनके लिए खड़े हो। जो लोग कैद में है सबके लिए खड़े हो, लेकिन आपने मुत्तहिद होना है, इकट्ठे होना है। हर पाकिस्तानी, आज अगर यहाँ 2 लाख बंदा सड़क पे हो जाए और इन तक पहुंच जाएगा, ये डरपोक लोग, बुज़दिल लोग, चोर, जिन्होंने इमरान खान का और आप लोगों का मिलकर वोट भी चोरी किया है, इन्होंने तो अगला जहाज पकड़ के भाग जाना है। आप, इसलिए आपने, इनके डरते बड़े लोग हैं, ये कत्ल शतल नहीं करने के काबिल। ये आपको डराते हैं कि हम मार देंगे। आप ये कौन होते हैं जुल्म करने वाले? देखें, अगर मार देते हैं ना इस वक्त, हमें अल्लाह ताला हमारी शहादत कबूल करे, लेकिन अपने मुल्क के लिए जान देनी होगी। ये क्या तरीका कार है कि आप बच के नहीं निकलोगे? कुर्बानी अपने मुल्क के लिए देनी पड़ती है। आपकी माँ की तरह है ये मुल्क, आपका फर्ज है इसके लिए खड़े होना। ये सारा कुछ मादनियात भी चोरी कर रहे हैं, आपका सारा कुछ चोरी करके लेके जा रहे हैं आपके पास से, तो ये आपका हक है, इसके ऊपर अपने हक के लिए खड़े होना है। नारे तकबीर, अल्लाहू अकबर, नारे तकबीर, अल्लाहू अकबर, इमरान खान जिंदाबाद, इमरान खान जिंदाबाद, शर्म करो, हया करो, शर्म करो, हया करो। 8 महीने कैद तन्हाई में, 8 महीने। लोग कहते हैं कि कैद तन्हाई में 2 हफ्ते नहीं इंसान बर्दाश्त कर सकता। ये इमरान खान है जो 8 महीने कैद तन्हाई में, उसकी आंख का इलाज नहीं ये करवा रहे।
ہمارے خاندان کا مسئلہ سمجھ لیں, ہماری تکلیف سمجھ لیں. ہمیں فکر ان کی آنکھ کی ہے, ان کے کلاٹ آئے. کلاٹ ڈاکٹرز کہتے ہیں یہ کچھ کھانے میں نہ ڈال رہے ہیں. ہم اگر پریشر نہیں ڈالیں گے, تحریک کا مطلب ہے کہ آپ اس حکومت پہ پریشر ڈالیں. عمران خان نے کبھی نہیں کہا تھا ان سے بھیک مانگو. عمران خان نے یہ نہیں کہا تھا آپ ان سے بھیک مانگو. 3 سال عمران خان نے کہا تھا میں جیل میں مر جاؤں گا لیکن یزید کے آگے سر نہیں جھکاؤں گا. بیٹھے ہیں جیل میں, عمران خان بیٹھے ہیں. جب ہم بات چیت سنتے ہیں میڈیا کے اوپر کہ ان کی بھیک مانگنے کے لیے بات چیت ہو رہی, کس چیز کے لیے بات ہو رہی ہے؟ آپ پہلے اپنی طاقت تو دکھائیں. 80% پاکستان عمران خان کے ساتھ کھڑا ہے. کہ آپ میرے لیے نکلیں, ایک دفعہ نہیں کہا. اگر آپ نے انتظار کرنا ہے آپ ساری زندگی انتظار کر لیں, عمران خان نہیں کہے گا میرے لیے. ہر دفعہ عمران خان نے کہا آپ اپنی آزادی کے لیے نکلیں, آپ اپنے بچوں کی آزادی کے لیے نکلیں. انہوں نے آخری پیغام 2 دسمبر کو کہا تھا, میری بہن کو پھر سے یہ پیغام دیا تھا کہ جا کے کہو کہ اگر آپ نے اس غلامی کے سامنے نہ کھڑے ہوئے, اس کا مقابلہ نہ کیا, تو آپ بھی ان کے غلام ہیں ابھی, اور آپ کی اگلی نسلیں ان کے بچوں کی غلام رہیں گی. تو یہ فیصلہ آپ کا ہے کہ آپ نے کیوں نکلنا ہے. ہمیں عمران خان کی ضرورت ہے, ہمیں ہمارے ملک پاکستان کو, آپ کو, ہم سب کو ضرورت ہے اس کی. اس لیے ہم آپ کو کہتے ہیں کہ ہم نے ان کے اوپر اتنا پریشر ڈالنا ہے, اتنا پریشر ڈالنا ہے ان ڈرپوک لوگوں پہ کہ پہلے عمران خان کے حقوق بحال کریں گے, اس کے بعد عمران خان کی جو عدالتیں ہیں وہ کیس سنیں گی اور ان کو انصاف دیں گی. اور جب انصاف ملے گا پھر عمران خان انشاءاللہ رہا ہوں گے, اس کے بعد ہم سب رہا ہوئیں گے, اور آپ انشاءاللہ ہم آپ کے ساتھ ہوئیں گے. لوگ کہتے ہیں آپ کال دیں, میں نے کہا نہیں, آپ جوان آئیسف کھڑی ہے یہاں پہ, آپ بچے کھڑے ہیں, لیکن ہم نے عمران خان کہیں نہیں چاہے گا کہ آپ جاؤ جہاں پہ یہ گولیاں چلائیں. لیکن میں تو یہ کہتی ہوں آئندہ اگر کوئی گولی چلانے والا دہشت گرد ہو, آپ اس کو نہیں چھوڑیں, کیونکہ وہ ظلم کر رہے ہیں ہمارے بچوں کے اوپر, ہم ان کو نہیں کرنے دیں گے. اس باری آپ نے ایسی جگہ پہ نہیں جانا, اسلام آباد نہیں جانا, ہم نے پریشر بنانے اڈیالہ جا کر, ہم جائیں گے اڈیالہ. پہلے آپ اپنی تنظیم سازی مکمل کریں, پھر آپ اپنے جو عہدے داران ہیں ان کے پاس جائیں, ان کو کہیں کہ ہم آپ کے ساتھ ہیں, ہمیں بتائیں ہم نے کیا کرنا ہے تنظیم کے لیے. کہ عمران خان نے جنید اکبر کے لیے یہی پیغام دیا تھا پچھلے سال کہ آپ تنظیم سازی کریں تحریک کے لیے. تو تنظیم سازی اگر مکمل ہو گئی ہے تو تحریک کا آغاز پارٹی کرے, اور جب تحریک کا آغاز ہوگا تو ہم پھر سارے جائیں گے, بلڈ اپ کریں, اس کا مومنٹم بنائیں. اس کے بعد انشاءاللہ ہم سارے مل کر اڈیالہ جائیں گے, اور جہاں ہمیں روکیں گے ہم آپ بیٹھ جائیں گے, پھر وہاں سے نہیں اٹھیں گے. یہ نعروں کا وقت نہیں, آپ کام کا وقت آ گیا ہے. نعرے بہت لگا لیے سب نے, بس اب مجھے ہمیں نعروں کی ضرورت نہیں ہے. ہم 1.5 سال سے اڈیالہ کے باہر بیٹھے ہیں, کس لیے؟ کیونکہ گرمی بھی ہم نے دیکھ لی, پنجاب کا خاص طور پہ جہاں بہت ظلم ہوا ہے, بہت ظلم ہوا ہے پنجاب میں, اور ان کا خوف بھی کم ہو گیا اڈیالہ سے, کیونکہ آتے رہے, اکٹھے بیٹھتے رہے. پنجاب نے بہت ظلم دیکھا ہے. اب آپ کشمیریوں کو دیکھیں, ماشاءاللہ ان لوگوں کو دیکھیں. ہمیں خیال ہی نہیں تھا کہ جس طرح وہ بیٹھے ہیں وہ پوری پاکستان کے لیے ایک مثال بن گئے ہیں کہ جب حق کے لیے کھڑے ہوتے ہیں پھر بیٹھتے نہیں ہیں, پھر آپ کہیں نہیں جاتے. وہ ایک جگہ بیٹھ گئے ہیں, اور کتنی دیر ہو گئی ہے, کئی ہفتے ہو گئے ہیں, اب کتنے ہفتوں سے وہ بیٹھے ہیں, لیکن وہ اپنے مطالبے سے نہیں ہل رہے. یہ ان کا حق ہے. احتجاج آپ کے آئین آپ کو حق دیتا ہے احتجاج کا. کوئی
عدالت بھی آپ کا حق نہیں لے سکتی آپ سے. انشاءاللہ آپ احتجاج کریں گے, آپ تحریک چلائیں گے, آزادی کی تحریک, اپنی آزادی کی تحریک. اور عمران خان کی جو خواب ہے وہ آپ کی آزادی, اپنی آزادی نہیں ہے. انہوں نے کہا تھا میں تو برداشت کر لوں گا. اس نے اپنے لوگوں کو پوچھا تھا, انہوں نے کہا تھا آپ برداشت کر لو گے جن کا ظلم, آپ اس ظلم کے خلاف کیسی لیڈ کرے گا تاکہ پنجاب کو بھی حوصلہ دے سکیں. اور یہ آنے والے جو دن ہیں اس کے اندر آپ تیاری کریں. پارٹی کو ہم کہیں گے کہ ہم یہیں سے آپ کے تھرو کہہ رہے ہیں کہ آپ تحریک چلائیں. یہ وقت آ گیا ہے, ہمیں یہ ظلم کا نظام نہیں قبول ہے اور عمران خان کی ہمیں آزادی چاہیے. انشاءاللہ. بہت مہربانی. میں تو چترال جا رہی تھی لیکن مجھے بڑا حوصلہ ہوا ہے کہ آپ لوگوں سے آپ نے جو ہماری حوصلہ افزائی کی ہے, آپ کی بہت مہربانی. بہت مہربانی. آپ کو دیکھ کے بڑا حوصلہ ہوا ہے, ہمیں حوصلہ ہوا ہے آپ کو دیکھ کے. اچھا میں تو چترال جا رہی تھی لیکن آپ کے ساتھ ہم خان کے سپاہی ہیں اور آپ لوگوں نے عمران خان کا ساتھ دیا ہے پہلے بھی, لیکن آگے اب عمران خان کے لیے اور پاکستان کے لیے ہمیں جد و جہد مضبوط کرنی پڑے گی. عمران تیرے جان نثار, عمران تیرے جان نثار. نعرے بعد میں دیکھیں عمران خان نے کہا ہوا ہے جد و جہد عبادت ہے, اس ظلم کے خلاف کھڑے ہونا ہے. عمران خان 8 مہینے سے قید تنہائی میں کیوں ہے؟ اس لیے قید تنہائی میں کیونکہ یہ عمران سے خوف کھاتے ہیں. عمران خان سے خوف اس لیے کھاتے ہیں کیونکہ آپ کی آواز ہے. آپ نے اب وقت آ گیا کہ ہم نے اڈیالہ کے لیے یعنی کہ بند کر دیا ہے. اب اڈیالہ سے 4-5 ہزار لوگ جب اڈیالہ میں آ گئے, پنجاب سے بہت لوگ آئے, ان کا خوف ختم ہوا ہے. اب وقت آ گیا ہے کہ جو اب جب نکلیں گے اب واپس نہیں جانا. رہا کرو, رہا کرو, رہا کرو, رہا کرو. 8 مہینے قید تنہائی میں, 8 مہینے. لوگ کہتے ہیں کہ قید تنہائی میں 2 ہفتے نہیں انسان برداشت کر سکتا. یہ عمران خان ہے جو آپ کا 8 مہینے سے قید تنہائی میں, اس کی آنکھ کا علاج نہیں یہ کروا رہے. ہمارے خاندان کا مسئلہ سمجھ لیں, ہماری تکلیف سمجھ لیں. ہمیں فکر ان کی آنکھ کی ہے, ان کے کلاٹ آئے. کلاٹ ڈاکٹرز کہتے ہیں کہ کچھ کھانے میں نہ ڈال رہے ہیں. ہم اگر پریشر نہیں ڈالیں گے, تحریک کا مطلب ہے کہ آپ اس حکومت پہ پریشر ڈالیں. عمران خان نے کبھی نہیں کہا تھا ان سے بھیک مانگو. عمران خان نے یہ نہیں کہا تھا آپ ان سے بھیک مانگو. 3 سال عمران خان نے کہا تھا میں جیل میں مر جاؤں گا لیکن یزید کے آگے سر نہیں جھکاؤں گا. بیٹھے ہیں جیل میں, عمران خان بیٹھے ہیں. جب ہم بات چیت سنتے ہیں میڈیا کے اوپر کہ ان کی بھیک مانگنے کے لیے بات چیت ہو رہی, کس چیز کے لیے بات ہو رہی ہے؟ آپ پہلے اپنی طاقت تو دکھائیں. 80% پاکستان عمران خان کے ساتھ کھڑا ہے. ہم اپنی طاقت دکھاؤ پھر ان کو کیا بات کریں. آپ بات کریں جب آپ ان کو طاقت والی پوزیشن میں ہو. آپ ان سے بھیک تو نہیں مانگ رہے, ان کے پاس تو خود ہاتھ میں کچھ نہیں ہے. آپ نے اپنے ایم این ایز کو, اپنے ایم پیز کو دیکھیں, ہم تو صرف فیملی ہیں, ہم پارٹی نہیں ہیں لیکن ہم بہنیں ہیں اور ہم کھڑے رہیں گے. لیکن آپ لوگوں نے, عمران خان نے پچھلے سال کہا تھا کہ پی میں اپنی تنظیم مضبوط کریں تحریک کے لیے, یہ عمران خان نے کہا تھا. دسمبر 20 تاریخ کو عمران خان نے کہا تھا سہیل افریدی کو کہا کہ اسٹریٹ موومنٹ شروع کریں. مطلب یہ کہ تحریک کا مطلب ہے چیز کو آگے بڑھاؤ. آپ آگے بڑھیں, آپ ان پہ پریشر ڈالیں گے. مہنگائی کی حالات دیکھ لیں, ملک کے نظام کی حالات دیکھ لیں,
अदालतों के निजाम, ये हुकूमत कोलैप्स कर चुकी है। सबका जिक्र सबका याद, सबका जिक्र सबका याद। आपने निकलना है, आपने साथ देना है, इमरान खान का साथ दें, लेकिन पहले अपनी तंजीम को, अपने ओहदेदारों को जाकर बताएं, अपने MNAs MPs को, अपने तंजीमी ओहदेदारों को आप बताएं कि हम आपके साथ खड़े हैं, हम आपका साथ देंगे, आप आगे बढ़े, हम आपके साथ हैं। आपने उनको सपोर्ट देनी है इंशाअल्लाह। आप अपने MNAs MPs को जाके बताएं, क्योंकि वो भी शक करते हैं, उनको फिक्र होती है कि हम क्या करेंगे, हम कैसे निकालेंगे, कोई हमारे साथ निकलेगा कि नहीं। जब आप उनको तसल्ली देंगे, और सारा दिन ये जो एजेंसी है इन्होंने मसरूफ किया हुआ सबको ये बातें करके कि सारे ग्रुपिंग हुई है, कोई ग्रुपिंग नहीं है, सारे इमरान खान के नजरिए पे खड़े हैं, सारा वोट नजरिए पे आया है, कोई ग्रुपिंग नहीं है। 4 लोग आपस में झगड़ा करें वो ग्रुपिंग नहीं होती है। आप ना फिक्र करें इस चीज की, आप अपने MNAs की साथ दें, आप उनको चलाएंगे, आप उनको बताएंगे कि हम आपके साथ हैं। आप अपने ओहदेदारों को जाके बताएं। आज इंशाल्लाह, ये तो मैं जा रही थी चित्राल, लेकिन आपसे बात हो गई, लेकिन मुझे हौसला आ गया आपको देख के। हम एक फैमिली को बताऊंगी, मैं अपनी बहनों को बताऊंगी, ना फिक्र करो, हमारे भाई हमारी बहनें हमारे साथ हैं। मैं तो ये कहती हूँ, आइंदा अगर कोई गोली चलाने वाला दहशतगर्द हो, आप उसको नहीं छोड़ें, क्योंकि वो जुल्म कर रहे हैं हमारे बच्चों के ऊपर, हम उनको नहीं करने देंगे। इस बारी आपने ऐसी जगह पे नहीं जाना, इस्लामाबाद नहीं जाना, हमने प्रेशर बनाने अडियाला जाकर, हम जाएंगे अडियाला। पहले आप अपनी तंजीम साजी मुकम्मल करें, फिर आप अपने जो ओहदेदारान हैं उनके पास जाएं, उनको कहें कि हम आपके साथ हैं, हमें बताएं हमने क्या करना है तंजीम के लिए। कि इमरान खान ने जुनैद अकबर के लिए यही पैगाम दिया था पिछले साल कि आप तंजीम साजी करें तहरीक के लिए। तो तंजीम साजी अगर मुकम्मल हो गई है तो तहरीक का आगाज पार्टी करे, और जब तहरीक का आगाज होगा तो हम फिर सारे जाएंगे, बिल्डअप करें, इसका मोमेंटम बनाएं, उसके बाद इंशाल्लाह हम सारे मिलकर अडियाला जाएंगे इंशाल्लाह। और जहां हमें रोकेंगे हम वहां बैठ जाएंगे, फिर वहां से नहीं उठेंगे इंशाल्लाह। ये नारों का वक्त नहीं, आप काम का वक्त आ गया है। नारे बहुत लगा लिए सबने, बस